सेंट जोसेफ कैथलिक कैथीड्रल रावलपिंडी से सिमरीन यूनुस का आप सबको सलाम। उन्होंने मरियम, यूसुफ और नन्हे बच्चे को पाया और जब 8 दिन पूरे हो गए तो उसका नाम यस्सु रखा गया। हमारे लिए आज की इंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक उसका दूसरा बाब 16-21 आयात। तब उस वक्त चरवाहे जल्दी से बैतलहम को गए और मरियम और यूसुफ को और उस नन्हे बच्चे को चरनी में पड़ा पाया और देखकर वो बात बताई जो उस बच्चे के हक में उनसे कही गई थी, और सब सुनने वालों ने उन बातों पर ताज्जुब किया जो चरवाहों ने उनसे कही। पर मरियम इन सब बातों को हिफ्ज़ करके उन पर अपने दिल में गौर करती रही, और चरवाहे उन सब बातों के लिए खुदा की तमजीद और हम्द करते हुए लौट गए जो उन्होंने वैसे ही सुनी और देखी जैसा उनसे कहा गया था। और जब उसके खतना कराने के लिए 8 दिन पूरे हो गए तो उसका नाम यस्सु रखा गया, जो फरिश्ते ने उसके रहम में पड़ने से पहले रखा था। इंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। मसीह खुदा में अज़ीज़ भाई और बहनों, आप सबको साल नौ मुबारक हो। आज 1 जनवरी 2023 साल का पहला दिन, और ये खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बाद ठीक 8वां दिन है, जो यहूदी रस्म व रिवाज के मुताबिक एक तरफ खुदावंद यीशु मसीह के खतना करने का दिन, उसका नाम रखने का दिन, और इसका मतलब उसके माँ और बाप के तयन का दिन भी कि कौन उसके माँ और बाप हैं। इसके साथ साथ कलीसिया आज पापा आज़म के साथ मिलकर दुनिया भर में अमन का आलमी दिन भी मनाती है कि सलामती का शहज़ादा जो 8 दिन पहले पैदा हुआ है, जब आज उसका नाम रखा जाता है तो दुनिया उसके नाम पर अमन और सलामती के गीत गाए, अमन और सलामती की उम्मीद रखे, अमन और सलामती की दुआ करें। अब हम चलते हैं साल नौ की तरफ। हम पिछले साल के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें बहुत सारी नेमतें, बरकतें अता की, उसने हमारी हिफाजत की, उसने हमें हर एक नेमत और बरकत से माला माल किया। तो आज हम खुदावंद का उस लिहाज से शुक्र अदा करते हैं पिछली ज़िंदगी की सलामती और मामूरी के लिए। साथ ही साथ आज हम अपने नए साल के लिए, आने वाले दिनों, महीनों, सालों के लिए खुदा से उसकी रहमत, बरकत और पाक रूह की हदायत और रहनुमाई भी मांगते हैं, और ये दुआ करते हैं कि हमारा ये साल खुदावंद यीशु मसीह की सलामती में गुज़रे, खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात के मुताबिक गुज़रे, खुदा बाप की मर्ज़ी को पूरा करते हुए उसके बेटे की शागिर्दी में वफ़ादारी के साथ ये साल गुज़रे। अब हम आते हैं आज के कलाम मुक़द्दस की तरफ, और आज की अहम ईद, जिसे कलीसिया ईमानी लिहाज से और एक डागमा की हैसियत से, तालीमी लिहाज से खुदा की माँ कहकर पुकारती है। इस ईद के पस मंज़र में कलीसिया में चंद अहम बातें थीं जो बिद्दतों की सूरत में सामने आईं। पहली बिद्दत गनासियत की थी और दूसरी बिद्दत नस्तूरियत की थी। गनासियत में खुदावंद यीशु मसीह को सिर्फ खुदा माना जाता था और उसकी इंसानियत से इनकार किया जाता था। नस्तूरी बिद्दत में यीशु मसीह को सिर्फ इंसान माना जाता था तो उसकी अलूहियत का इनकार किया जाता था। इसके मुकाबले में कलीसिया ने जो हतमी तौर पर अपनी तालीम जारी की, वो नकाया की मजलिस जो 325 में हुई, जिसमें नकाया का अकीदा भी वजूद में आया, उसमें इस बात का बरमला इकरार किया गया, बरमला तालीम दी गई और इसे ईमान का हिस्सा करार दिया गया कि खुदावंद यीशु मसीह दर हकीकत खुदा का बेटा है। वो बाप से मुतवल्लद हुआ है, वो नूर से नूर है, वो सच्चे खुदा से सच्चा खुदा है, उसका और बाप का एक ही जौहर है। क्योंकि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, खुदा के साथ एक है, उसका और बाप का एक ही जौहर है, लिहाजा मुक़द्दसा मरियम को खुदा की माँ कहना ये वाजिब और लाजिम है। इसी तरह अफसोस की मजलिस जो 431 में हुई,
اس میں مقدسہ مریم کے لیے باقاعدہ یہ لقب دیا گیا کہ اسے خدا کی ماں کہہ کر پکارا جائے۔ اس لیے ہم جب سلام مریم کی دعا کے دوسرے حصے میں آتے ہیں تو اے مقدسہ مریم خدا کی ماں کہہ کر پکارتے ہیں، حالانکہ کئی لوگ آج بھی اس بدعت کا شکار ہوتے ہوئے کہیں کہیں گے اے مقدسہ مریم خداوند کی ماں، اے مقدسہ مریم مسیح کی ماں، لیکن نہیں، کلیسیا کی تعلیم کیا ہے؟ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں۔ اس تعلیم کے مطابق، یعنی کلیسیا کی تعلیم کے مطابق مقدسہ مریم خدا کی ماں ہے، اور یہ بات برملا اقرار کرنے والی کہ وہ یسوع مسیح جس کی وہ ماں ہے وہ خدا ہے، کامل خدا ہے۔ اور اس کا مطلب اگر وہ کامل خدا ہے تو آج کے کلام مقدس کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں اور پچھلے سارے ہفتے کی تلاوتوں کے پس منظر میں بھی جا کر دیکھیں تو جب فرشتہ مقدس یوسف پر ظاہر ہوا تو اس وقت فرشتے نے اس سے کہا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ مقدس لوکا کی انجیل کے مطابق جب فرشتہ مقدسہ مریم پر ظاہر ہوا تو خدا کے فرشتے نے مقدسہ مریم سے کہا تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ ان دونوں صورتوں میں یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ اس کا مطلب کہ خدا نے اس کا نام رکھا ہے، خدا نے اس کا نام مقدس یوسف کو اور مقدسہ مریم کو بتایا ہے کہ آگے دنیا کی نظر میں وہ نام رکھیں گے۔ یسوع مسیح کامل انسان ہے کیونکہ وہ مقدسہ مریم کے کامل انسانی بدن سے پیدا ہوتا ہے، وہ اس سے اپنا بدن لیتا ہے۔ اس لحاظ سے مقدسہ مریم اور مقدس یوسف جب اس کا نام رکھتے ہیں تو وہ دنیا کی نظر میں، سب کی نظر میں کامل انسان ہے اور مقدس یوسف اور مقدسہ مریم کا بیٹا ہے۔ آج کلام مقدس ہمارا دھیان تمام خاندانوں کو اس بات کی طرف لے کر جاتا ہے کہ ہم اپنے خاندانوں کی توجہ خداوند یسوع مسیح پر لگائیں، ہم اپنے خاندانوں کا دھیان خدا کے کلام پر لگائیں، اور ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ایک طرف مقدس یوسف اور مقدسہ مریم کی طرح سے اس بات پر دھیان دیں اور ان باتوں پر غور کریں جن کے بارے میں کلام مقدس میں لوکا کی انجیل میں جو آج ہم نے پڑھی ہے، ہم نے سنا ہے مریم ان باتوں کو حفظ کر کے ان پر اپنے دل میں غور کرتی رہی۔ ہم بھی مقدسہ مریم سے سیکھیں، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں جو باتیں ہم پڑھتے ہیں، جو باتیں ہم سیکھتے ہیں، جو باتیں ہم سنتے ہیں، انہیں صرف عقل سے نہیں، انہیں دل سے تسلیم کریں، دل پر ان میں غور کریں، اس دل میں اس خداوند یسوع مسیح کو جگہ دیں، کیونکہ جیسے خداوند یسوع مسیح مقدسہ مریم کے بطن میں پڑا اسی طور اب وہ ہمارے دل میں آئے، اور اگر ہمارے دل میں آئے گا تو ہم اس کی باتوں پر، اس کے کاموں پر دل سے غور کریں گے۔ اور جیسے چرواہے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش پر خدا کی تمجید کرتے ہوئے اور ہم کرتے ہوئے لوٹ گئے، ہم بھی جا بجا آتے جاتے اس خداوند یسوع مسیح کے لیے خدا کی حمد اور تمجید کرتے رہیں گے، کیونکہ اس نے ہماری نجات کے بھید کو مکمل کیا ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم آج کی پہلی تلاوت عدد کی کتاب پر دھیان دیں تو خدا موسیٰ سے کلام کر کے فرماتا ہے کہ ہارون اور اس کے بیٹوں سے مخاطب ہو اور ان سے کہہ کہ تم بنی اسرائیل کو اس طرح سے برکت دو۔ یہ بات کہتے ہوئے میں چاہوں گا کہ تمام خاندانوں میں ماں اور باپ، خاندانوں کے بزرگ، مائیں ہوں یا بزرگ باپ ہوں، دادا دادی، نانا نانی، کوئی بھی ہوں، وہ اس برکت کو اپنے سامنے حفظ کر کے رکھیں، اسے اپنی زندگی کا معمول بنائیں تاکہ اس برکت سے اپنے اولاد کو، اپنے بچوں کو، اپنے پوتوں کو، اپنے نواسوں کو، نواسیوں کو، پوتیوں کو، سب کو ہر روز برکت دیا کریں، برملا برکت دیا کریں، خاموشی میں برکت دیا کریں، لیکن یہ برکت ان کے لیے ضرور ہونی چاہیے۔ اسے عام زبان میں ہارونی برکت بھی کہا جاتا ہے، اور اس برکت میں اگر ہم سال کے پہلے دن اس کو اپنی عادت بنائیں تو سارا سال یہ برکت ہمارے ساتھ رہے گی اور خدا ہمارے خاندانوں کو ہمیں برکت دے گا۔ کیونکہ یہ برکت ہمیں ایک دن یسوع مسیح کے ساتھ ملائے گی، اور یسوع مسیح کو ساتھ ملنے کے لیے اس برکت پر اگر ہم دھیان دیں تو کیا ہے؟ خداوند تجھے برکت دے اور تیری حفاظت کرے، خداوند تجھ پر اپنے چہرے کا نور چمکائے اور تجھ پر رحم فرمائے، خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ برکت کی یہ کلمات ادا کرتے ہوئے وہ وعدہ جو خدا نے موسیٰ کے ذریعے ہارون اور اس کے بیٹوں کے لیے اور اس کی کل نسل کے لیے مقرر کیا تھا، وہ ہمارے لیے بھی ہے۔
اور وہ وعدہ کیا ہے؟ وہ میرا نام بنی اسرائیل پر پکاریں اور میں انہیں برکت دوں گا۔ اگر آج بھی سال نو پر خاندان یہ عہد کریں، یہ وعدہ کریں، خدا کے کلام کو پڑھنا، ان آیات کو پڑھنا، ہارونی برکت کے ان کلمات کو یاد کرنا، اور پھر ایمان میں قائم رہتے ہوئے خدا کا نام برکت کے ان کلمات کے ساتھ خدا کا یہ نام اپنے خاندان کے افراد پر پکاریں، تو بلا شبہ خدا ہم سب کو برکت دے گا۔ آپ سب کو پاپا اعظم اور ساری کلیسیا کے ساتھ مل کر امن کا عالمی دن مبارک ہو۔ آپ سب کو مقدسہ مریم خدا کی ماں ہونے کی عید مبارک ہو، اور آپ سب کو سال نو مبارک ہو۔